A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdu li ahlihi was salatu ala ahliha wal la'natu ala mustahaqqiha. Amma ba'd, faqad qala Allahul Hakim fi kitabihil mubin wa huwa asdaqus sadiqin wa qawluhul haqq. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. الملك القدوس العزيز الحكيم. معزز اور محترم ناظرین کرام, آپ سبھی آج پھر ایک دفعہ تفسیر قرآن مجید کو سننے کے لیے یہاں پر ٹی وی کے قریب آ کر بیٹھے ہیں, اور آپ اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دوہری عبادت میں مصروف ہیں. قرآن مجید کی تلاوتوں کا ثواب بھی آپ کو مل رہا ہے, ساتھ ہی ساتھ اللہ کے پیغام کو سن کر اپنی زندگیوں کو بہترین بنانے کی آپ سب سعی اور کوشش کر رہے ہیں. یہ اللہ کے نزدیک اجر و ثواب کا ذریعہ ہے. میں آج سب سے پہلے اپنے ناظرین کی خدمت میں پورے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دینا چاہوں گا اس عظیم المرتبت امام حمام کی ولادت باسعادت کی مناسبت سے کہ جن کی آج شب ولادت ہے. ہر طرف خوشیاں ہیں, ہر طرف جشن کا ماحول ہے. ہر ایک آپ کے ولادت باسعادت کی مناسبت سے ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کر رہا ہے. آئیے چلیے, میں اپنی طرف سے, پوری علی ٹی وی کی ٹیم کی طرف سے, اور اپنے تمام معزز ناظرین کی طرف سے چلیں اپنے امام کی بارگاہ میں, آخری وارث پروردگار, آخری حجت پروردگار کی بارگاہ میں, اور ان کے جد امجد کا ان کے جد امجد کی مبارکباد دیتے ہوئے ان سے عیدی کی امیدیں وابستہ کریں. ظاہر ہے کہ جسے حضرت اپنی طرف سے عیدی عطا فرما دیں, پھر اس کے لیے دنیا اور ما بعد دنیا کی کون سی ضرورت باقی رہ جائے گی. مولا کی ولادت باسعادت کا موقع ہے, اور اس وقت ہم قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے سے اللہ کی بارگاہ سے بھی قریب ہو رہے ہیں, اور اپنے امام کے جن کی شب ولادت ہے ان سے بھی قریب ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. قرآن مجید کی جس تفسیر کا تذکرہ مسلسل آپ سماعت فرما رہے ہیں, اور جس کا آج چوتھا دن ہے, جس سورے کی تفسیر کا چوتھا دن ہے, یہ سورہ سورہ جمعہ ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ پروردگار عالم نے سب سے پہلے اپنی تسبیح اور اپنی تقدیس کا تذکرہ کیا, اور اس کے بعد اس آخری رسول کے بارے میں خبر دی کہ جسے پروردگار عالم نے اس کائنات میں چار ذمہ داریاں دے کر بھیجا, کہ جو در واقع تین شمار ہوتی ہیں یا چار شمار ہوتی ہیں. اس کے بارے میں ہمارے مفسرین کے درمیان ایک چھوٹا سا اختلاف. ہاں البتہ قرآن مجید کی اگلی آیہ شریفہ, کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ آخری نبی کی نبوت اور رسالت ہے کہ جو قیام قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے باقی رہنے والی ہے, اور ساری بشریت آپ کے دست مبارک پر ایمان لا کر خود کو فلاح و بہبود سے ہمکنار کرنے والی ہے. قرآن مجید ان ساری ملتوں اور امتوں کی خبر دے رہا ہے کہ جو حضور اکرم کے دست مبارک پر بعد میں آ کر ایمان لانے والے ہیں, کہ وآخرین منہم, قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ ان میں کے بعض میں آنے والے, بعد میں آنے والے, لما یلحقو بہم, کہ جو اب پیغمبر اکرم پر ایمان لانے والوں سے ملحق ہونے والے ہیں. یہ وہ افراد کہ جو بعد میں دنیا میں مختلف قومیں, مختلف علاقوں کے رہنے والے افراد, مختلف تہذیبوں کے رکھنے والے افراد, الگ الگ کلچر کے افراد اب دائرہ اسلام میں داخل ہو کر اس ایمان اور اسلام کی دولت سے خود کو سرفراز کر رہے ہیں. قرآن مجید کہتا ہے کہ وآخرین منہم لما یلحقو بہم وہو العزیز الحکیم. اسی کلمے کو
جس کلمے کے ذریعے سے پہلی آیہ شریفہ کا پروردگار عالم نے اختتام کیا تھا، اسی کلمے کے ذریعے سے اس تیسری آیہ شریفہ کو بھی پروردگار عالم نے مکمل فرمایا. ارشاد رب العزت ہوا کہ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، حکومت رکھنے والا، قدرت رکھنے والا، حکمت سے کام کرنے والا اللہ ہے. یعنی اس کے معنی ہے کہ یہ کائنات میں انسان حضور اکرم کے دست مبارک پر ایمان لے کر آ رہا ہے، یہ دولت ایمان اللہ کی سلطنت اور حکومت کی بنا پر انسانوں کو مل رہی ہے، اور یہ اللہ کی عطا ہے، اللہ کی نوازش ہے جو بندوں کے لیے ہے. آج کی وہ چوتھی آئے شریفہ، قرآن مجید کہتا ہے کہ ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ، یہ جو فضیلت ہے یہ اللہ کی طرف سے عطا کی جانے والی ہے کہ جو اللہ جسے چاہتا ہے، من یشاء جسے چاہتا ہے اللہ عطا کرتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ کی وہ ذات ہے کہ جو فضل رکھنے والی، اور اللہ کی وہ ذات ہے کہ جو باعظمت ہے. یعنی اس کے معنی ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو اس بات کی طرف متوجہ کرانا چاہ رہا ہے کہ دیکھو میرے بندوں، یہ جتنی بھی شرافتیں، جتنی بھی عظمتیں، جتنی بھی اچھائیاں تمہارے اندر پائی جاتی ہیں، ان اچھائیوں کو اپنی محنت کا نتیجہ نہ سمجھنا، یہ اللہ کی عطا ہے، یہ اللہ کی نوازش ہے جو اس نے اپنے بندے کو دے دیا ہے. لہٰذا اب اگر ان نعمتوں اور فضیلتوں کے مل جانے کے بعد تمہارے اندر احساس پیدا ہو تو اکڑنا نہیں، شکر پروردگار بجا لانا. یہ نہ ہو کہ ان ساری فضیلتوں کو دیکھنے کے بعد تم مغرور ہو جاؤ، بلکہ ان فضیلتوں کو اپنے اندر محفوظ کرنے کے بعد تمہارا سر تسلیم اللہ کی بارگاہ میں خم ہو جانا چاہیے. اللہ کے سامنے تم مکمل نیاز بن کر کھڑے ہو جاؤ، اور پھر یہ اعلان کرو کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے وہ سب میرے پروردگار کا عطا کیا ہوا ہے، یہ میری محنت، میری مشقت، میری زحمت کا نتیجہ نہیں ہے. اور اللہ نے یہاں پر ایک جملہ بھی فرما دیا، من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اس فضیلت کو، اس عظمت کو، اس عظیم شے کو عطا کر دیتا ہے. میں یہاں پر ایک جملہ عرض کروں اپنے معزز ناظرین کی خدمت میں کہ دیکھیے، کچھ نہ کچھ سب کے پاس اللہ نے دیا ہے. کمال انسان کا یہی ہے کہ اس اللہ کی دی ہوئی عظمت کو کشف کر کے اپنے کو بافضیلت بنا دینا، ورنہ پروردگار نے سب کو کوئی نہ کوئی عظمت، کوئی نہ کوئی فضیلت ضرور دی ہے. کسی کی میموری بہت شارپ ہے، کسی کے اندر مثال کے طور کے اوپر دوسروں کو یاد رکھنے کی اچھی صلاحیت پائی جاتی ہے، کسی کو مثال کے طور کے اوپر احادیث بے پناہ یاد رہتی ہیں، کسی کو قرآن مجید اچھا پڑھنا آتا ہے، کسی کو قرآن مجید کی آیتیں یاد رہتی ہیں، کسی کو اچھی طرح سے نماز کی قرات آتی ہے، نماز کے پڑھنے کا طریقہ اچھی طرح آتا ہے، کوئی اچھی طرح سے حج کے میدان میں جا کر لوگوں کی رہنمائی کر سکتا ہے. کچھ ایسے افراد ہیں کہ جو رہبری اور لیڈری کرنے میں اچھے اور ماہر سمجھے جاتے ہیں، کچھ ایسے افراد ہیں کہ جن کے اندر سیاست کو اچھی طرح سے جاننے کا جذبہ پایا جاتا ہے، کچھ ایسے افراد ہیں جن کے اندر خدمت کی قوم کا جذبہ پایا جاتا ہے، کچھ ایسے افراد ہیں جو اچھے اوریٹر ہیں، اپنی بات کو اچھی طرح لوگوں تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، کچھ ایسے افراد ہیں کہ جنہیں اللہ نے سوسائٹی میں، معاشرے میں لوگوں کے درمیان با عزت شخصیت قرار دیا، وہ اس کے ذریعے سے لوگوں کی خدمت کر سکتے ہیں، انسانوں کی ہدایت کر سکتے ہیں. یعنی کوئی نہ کوئی ایسی شے اللہ نے سب کو عطا کی ہے. اصل انسان کا کمال یہی ہے کہ اس اللہ کی عطا کردہ نعمت کو ڈھونڈ لے اپنے اندر، اور پھر اس کے ذریعے سے آگے بڑھے. اللہ ترقی اسی کو عطا کرتا ہے. میں جس بات کی طرف متوجہ کرانا چاہ رہا تھا، اگر کسی کے اندر کوئی اچھائی دکھائی دے رہی ہے اور دوسرا اس اچھائی کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو دو طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جو ہمارے درمیان کبھی کبھی بسا اوقات دکھائی دیتا ہے، ہم اس اچھائی کو اس سے چھین لینا چاہتے ہیں. مثال کے طور کے اوپر اچھا اوریٹر ہے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کی اوریٹری کو ختم کر دیا جائے، میں اچھا اوریٹر بن جاؤں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، شارپ مائنڈیڈ ہے، ہم کوشش کرتے ہیں اس کا دماغ کمزور ہو جائے، میں شارپ مائنڈیڈ ہو جاؤں. یہ پہلا طریقہ.
اللہ اسی طریقے کے اختیار کرنے سے روکنے کے لیے انسانوں کو متوجہ کرانا چاہ رہا ہے کہ فضیلتیں اللہ عطا کرتا ہے، لہٰذا اب دوسرے طریقے کی طرف انسان کو آنا چاہیے، چھین کر لینے کے بجائے اس ذات سے لو لگائی جائے کہ جو ذات اس دوسرے کو وہ شے عطا کر رہی ہے۔ ظاہر سی بات ہے جو اللہ اسے دے سکتا ہے وہ مجھے بھی دے سکتا ہے، جو اللہ اسے عطا کر رہا ہے وہ اللہ مجھے بھی عطا کر سکتا ہے، جو اللہ اسے صاحب فضیلت بنا رہا ہے وہ اللہ مجھے بھی وہ عظمت اور فضیلت دے سکتا ہے۔ اب دوسرا طریقہ کار کیا ہوگا؟ اللہ سے لو لگاؤ، اللہ سے مانگو، بندوں سے امیدیں نہ رکھو یا ان سے چھیننے کی کوشش نہ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ چھیننے کے بعد انسان کبھی اس شے کا مالک نہیں بنتا، غصبی شے ہمیشہ غصبی رہتی ہے، مالک تبھی بن سکتا ہے جب اس نے چھین کر نہ لیا ہو، اللہ سے لیا ہو۔ لہٰذا فضیلتوں کو، عظمتوں کو، اہمیتوں کو، معاشرے کی حیثیتوں کو اگر حاصل کرنا ہے تو پھر اللہ سے لو لگائے، ذات پروردگار سب کو عطا کر رہی ہے، اور اسی لیے ذالک فضل اللہ، قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کا فضل ہے، یؤتی ہے من یشاء، جسے چاہتا ہے اللہ عطا کر دیتا ہے۔ آپ اگر غور کیجئے یہ پرنسپل کہ جو قرآن مجید اس وقت ہمیں سکھانا چاہ رہا ہے، اگر یہ پرنسپل، یہ اصول ہماری زندگی میں آ جائے، یقین جانئے حسد کا جذبہ مٹ جائے گا۔ کیوں؟ حسد کا انسان کے اندر احساس تب پیدا ہوتا ے جب اس کے پاس موجود شے کو چھیننے کا احساس آ جائے۔ اللہ کہہ رہا ہے تم مجھ سے لو لگاؤ، میں اسے بھی دوں گا، تمہیں بھی دے دوں گا، لہٰذا یہ حسد ختم ہو جائے گا۔ اچھا، ایک اور چیز ہمارے درمیان پائی جاتی ہے، غیبت۔ یہ غیبت کس بنا پر ہے؟ یہ اسی بنا پر ہے کہ وہ سامنے والے کی اچھائی کو انسان ڈائجسٹ نہیں کر پایا، لہٰذا اب اس کی برائیاں کر کے اس کو اتنا بڑا ہونے کے باوجود چھوٹا بنانا ہے، لہٰذا برائیاں کرتا ہے۔ اس کے اندر کی اچھائی کو کم کرنے کے لیے برائیوں کو رواج دیتا ہے، جبکہ بہترین طریقہ ہے برائیوں کو ذکر کرنے کے بجائے تم اس کی اچھائی کو اگر حاصل کرنا چاہتے ہو، دوسروں سے برائیاں نہ کرو، اللہ کی بارگاہ میں آ جاؤ، پروردگار تمہیں عطا کر دے گا۔ یعنی یہ ایک ہی جذبہ ہے جو انسان کے اندر سے حسد بھی مٹا دیتا ہے، جو انسان کے اندر سے غیبت بھی مٹا دیتا ہے، جو انسان کے اندر سے برائیوں کو ختم کر دیتا ہے، جو جذبہ انسان کو ہمیشہ اچھائیوں کی طرف، پوزیٹیو تھنکنگ کی طرف لے کر جاتا ہے۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ، یا یوں کہہ لیا جائے کہ بعض افراد کا سب سے مین پرابلم یہی ہوتی ہے، وہ نگیٹیو تھنکنگ، وہ ساری نگیٹیو تھنکنگز کو اگر اپنے وجود سے ختم کرنا ہے، اس آیہ شریفہ کی طرف توجہ دی جائے، ذالک فضل اللہ، یہ اللہ کی فضیلت، یہ اللہ کی طرف سے عطا شدہ نعمت ہے، اب اللہ سے لو لگاؤ، اللہ تمہیں بھی عطا کر دے گا، من یشا۔ لیکن یہ یاد رکھنا، دیکھیں اللہ اس ایک جملے کے ذریعے سے ایک اور بات متوجہ کرانا چاہ رہا ہے، اللہ دے گا، اللہ عطا کرے گا، لیکن کب عطا کرے گا؟ جب اللہ کو تم اپنے لیے راضی کر لو۔ یہ سب سے بڑی نعمت ہے، من یشا، جس کو چاہتا ہے، اور کس سے کو چاہے گا؟ جس سے اللہ راضی ہوگا اسی کو دے گا۔ اب اس کے کیا معنی ہے؟ اس کے معنی ہے کہ اب اگر تمہیں کچھ چاہیے، بندوں سے لو نہ لگاؤ، بندوں سے چھیننے کی کوشش نہ کرو، اللہ سے حاصل کرنے کے لیے سعی کرو۔ اب یہیں پر یہ بات مکمل کیے دیتا ہوں، بندوں سے چھینو نہیں، اللہ سے حاصل کرو، لیکن اللہ سے حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اللہ کو راضی کرنا ہوگا۔ اللہ تبھی راضی ہوتا ہے جب بندہ اس کی عبادت اور اطاعت کرتا ہے۔ یعنی اب بات مکمل ہو گئی، اگر کچھ اللہ سے لینا ہے تو پھر راستہ بندگی کا اختیار کرنا ہوگا، سرکشی کا نہیں۔ اگر اللہ سے کچھ لینا ہے تو اطاعت کا جذبہ ہونا چاہیے، مخالفت کا جذبہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب اگر اللہ سے کچھ حاصل کرنا ہے تو اللہ کا بندہ بننا ہے، اللہ کے دشمنوں کی بندگی کو چھوڑنا ہوگا۔ یعنی اس کے معنی ہے کہ انسان جتنا زیادہ خود کو ذات پروردگار سے قریب کرتا جائے گا،
فضیلتیں اس کے قدم چومتی جائیں گی. اسی لیے قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ واللہ ذو الفضل العظیم, عظیم کہتے ہیں اس ذات کو کہ جو عظمت والی ہے. ذو الفضل اس ذات کو کہتے ہیں کہ جو فضیلت والی ہے, یعنی اگر اللہ عظیم ہے تو تمہیں بھی بڑا بنا سکتا ہے, اگر اللہ ذو الفضل ہے تو تمہیں بھی فضیلت دے سکتا ہے. اب یہاں پر بات ہمارے معزز ناظرین کے لیے مکمل ہو گئی کہ توحید پرورتگار کا اہم ترین درس یہی ہے, اچھائیوں کو حاصل کرنے کے لیے اللہ کی طرف رجوع کرو اور برائیوں سے خود کو بچاتے جاؤ. میں ایک جملہ عرض کروں, ہمارا مزاج اور اسلام جس مزاج کو قرار دینا چاہتا ہے ان دونوں کے درمیان فرق ہے. ہم اچھائیوں اور برائیوں کے بارے میں کیا کانسیپٹ رکھتے ہیں, میں اپنی بات کو واضح کرنے کے لیے ایک مثال کے ذریعے سے بات کو مکمل کر دوں. ظاہر ہے کہ مثالیں اس لیے ہوتی ہیں تاکہ ذہن آمادہ ہو جائیں اور اس بات کو سمجھا لیا جائے, ورنہ اس مثال کا اس گفتگو سے کوئی رشتہ نہیں ہے. کرکٹ کے میدان میں اگر دو ٹیمیں میچ کھیل رہی ہیں, اب نتیجہ یہ ہے کہ آخر میں ایک ٹیم جیتے گی, ایک ٹیم ہار جائے گی. اب اگر آپ آگے بڑھیں اور جو ٹیم جیت گئی ہے اس ٹیم سے یہ پوچھیں کہ یہ بتاؤ تم کیسے جیت گئے, وہ کیا کہے گی؟ وہ ٹیم کہے گی ہماری فیلڈنگ اچھی تھی, ہماری بیٹنگ اچھی تھی, ہمارے بیٹس مین نے اچھا پرفارمنس کیا, ہمارے فیلڈرز نے اچھی طرح سے کھیلا, ہمارا بولر تھا جو اچھی طرح سے گیند پھینک رہا تھا. یہ ساری باتیں وہ منسوب کس کی طرف کرے گا؟ ٹیم کے لوگوں کی طرف. اچھا آپ ذرا سا پیچھے ہٹائیے, ایک ٹیم اور ہے جو ہاری ہوئی, تھکی ہوئی, پریشان حال ہے, مضطرب ہے, جو اب میدان سے باہر نکل رہی ہے. آپ ذرا اس کا بھی انٹرویو لے لیے اور اس سے پوچھئے کہ تم کیوں ہار گئے, اس کا کیا جواب ہوگا؟ میرے لق نے میرا ساتھ نہیں دیا, اوپر والے نے میرا ساتھ نہیں دیا, میرا اوپر والا مہربان نہیں تھا. یعنی اس کے معنی ہے جیتتے وقت انسان کیا کہتا ہے کہ میرا پرفارمنس تھا, اور جب ناکامیاب ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے کہ اوپر والے نے ساتھ نہیں دیا. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ معاملہ بالکل برعکس ہے, اچھائیاں جب آتی ہیں تو یہ اللہ کی طرف سے, مشکلات اور سختیاں اور پریشانیاں آتی ہیں میری طرف سے. اب اس کے معنی کیا ہیں؟ تم اچھائیوں کو اپنی طرف نہیں اللہ کی طرف نسبت دو, اور اگر تمہارے اندر کوئی برائی پیدا ہو رہی ہے تو اس کی نسبت کو تم کسی اور کی طرف نہیں اپنی طرف دو. یہ اسلام چاہ رہا ہے, ہم اس کے بالکل برعکس جا رہے ہیں. قرآن مجید یہی سمجھانا چاہ رہا ہے کہ واللہ ذو الفضل العظیم, فضیلت دینے والی ذات بھی اللہ کی ہے, اور اگر عظمت چاہتے ہو تو عظیم کوئی اگر ذات ہے تو اللہ کی ذات ہے. یہاں پر مفسرین کے درمیان اختلاف ہے کہ یہ جو قرآن مجید نے کہا ہے کہ ذَٰلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِي, یہ اللہ کی فضیلت ہے کہ یوتی ہے من یشاء, جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے. یہاں پر کس فضل کا تذکرہ ہے اور اللہ کس فضیلت کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ اس کے بارے میں مفسرین کے دو نظریے پائے جاتے ہیں. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس مکہ معظمہ کے رہنے والوں کے درمیان رسول کو بھیجنا یہ وہ فضیلت ہے جو صرف اللہ عطا کرتا ہے, شاید قرآن مجید اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اور ایک نظریہ یہ بھی پایا جاتا ہے کہ وہ افراد کہ جو حضور اکرم کے بعد بقیہ امتوں سے, بقیہ قبیلوں سے, بقیہ تہذیبوں سے, بقیہ دنیا کے گوشوں سے آ کر دامن اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, یہ جو ان لوگ اسلام لے کر آ رہے ہیں یہ اللہ کا فضل ہے, یہ اللہ کا کرم ہے, جسے اللہ چاہتا ہے عطا کر دیتا ہے. ورنہ جناب سلمان سرزمین فارس سے جا کر اس مکہ معظمہ میں اس طرح سے رسالت ماب کے دست مبارک پر ایمان لائے کہ دنیا کی طاقتیں ہل گئیں لیکن کوشش کر کر کے تھک گئیں, جناب سلمان کے ایمان کو نہ ختم کر سکی نہ روک سکی. جناب بلال حبش کے رہنے والے ہیں, حضور اکرم کے دست مبارک پر ایمان لائے ہیں, لاکھ کوششوں کے باوجود ان کے ایمان کو متزلزل نہیں کیا جا سکا. یعنی اس کے معنی ہے اگر مکے والوں کو فضیلت ملی ہے تو یہ اللہ عطا کر رہا ہے کہ ان کے درمیان سے ایک رسول کو اللہ نے مبعوث کیا. اور اسی طرح سے اگر پوری دنیا میں گوشے کنارے عالم سے مختلف لوگ آ کر
ایمان لے کر آ رہے ہیں تو یہ ان کے اترانے اور ناز کرنے کا موقع نہیں ہے، یہ اللہ کی عطا ہے، لہٰذا شکر بجا لانے کا موقع ہے۔ میں یہاں پر رک کر ایک بات عرض کر دوں، آج مکے اور مدینے کی سرزمین پر سب سے زیادہ جو ظلم ہوتا ہے وہ اسی بات اور اسی جملے کے تحت کہ ہمارے پاس مکہ ہے، ہمارے پاس مدینہ ہے، لہٰذا وہ جس پر چاہتے ہیں ظلم ڈھاتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں دباتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں کچلتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ ایک باطل فکر وہاں پر رائج ہے، بقیہ کو اس فکر کے برخلاف کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اپنے جیسی نماز آزادی کے ساتھ پڑھنے کی آزادی وہاں پر نہیں ہے، اپنے جیسی عبادت کرنے کی آزادی وہاں پر نہیں ہے، اولیاء اکرام کے مزاروں پر جا کر کھڑے ہو کر زیارت پڑھنے کی اجازت نہیں ہے، قبر پیغمبر کی طرف رخ کر کے دعا کرنے کی اجازت نہیں ہے، حتیٰ پیغمبر اکرم سے توسل کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے اس سرزمین پر۔ یہ جو غرور پیدا ہوا ہے، شاید اس آیہ شریفہ کے ذریعے سے اللہ ان مغروروں کے سر کو کچلنا چاہ رہا ہے۔ تم یہ سمجھتے ہو کہ مکہ تمہارا ہے، تم یہ سمجھتے ہو کہ سرزمین مدینہ تمہاری ہے، نتیجے میں جو چاہو لوگوں پر ظلم کرو، لیکن یاد رکھنا یہ اگر مکے کو فضیلت ملی ہے تو یہ اللہ کی عطا کردہ ہے، تمہاری محنتوں کا نتیجہ نہیں ہے۔ اگر آج سرزمین مدینہ کو رسول اکرم کے قبر مطہر اور اہل بیت اطہار کے مزاروں کی میزبانی کا موقع ملا ہے تو یہ مدینے کو شرف اللہ نے دیا ہے، مدینے والوں کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے۔ اس سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ انسان کو اللہ سے ملنے والی عظمتوں کے مقابل کبھی اکڑنا نہیں چاہیے، جو دے سکتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے۔ اسی لیے آج آپ نتیجے میں دیکھ لیجئے، وہ افراد کہ جو اپنے لیے یہ ٹائٹل لے کر چلتے ہیں کہ وہ حرمین شریفین کے خادم ہے، آج صورتحال یہ ہے نماز پڑھنے کے موقع کے اوپر اتنی توفیق نہیں ہے کہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکیں، بیٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، جب ڈانس کرنے کا موقع آتا ہے تو پھر ان کی کمر تھرکنے لگتی ہے، ان کے پیر کام کرنے لگ جاتے ہیں اور آگے چلتے اور پیچھے چلتے ہوئے ان کو تکلیف محسوس نہیں ہوتی ہے۔ یہ اللہ کی طرف سے عبادتوں کی توفیق کو سلب کرنا ہے یا نہیں ہے؟ پوری دنیا آتی ہے مکہ معظمہ کا طواف کرنے کے لیے، خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کے لیے، اللہ کے گھر میں نماز پڑھنے کے لیے۔ ذرا ان سے بھی پوچھ لیجئے کہ جو اپنے لیے خادم کا ٹائٹل لگا کے چلتے ہیں کہ انہوں نے کتنی بار نماز پڑھی ہے۔ پوری دنیا آتی ہے مکہ معظمہ میں رسالت مآب کی قبر مطہر کی زیارت کر کے اپنے وجود کو ایمان کی روشنی سے سرفراز کرنے کے لیے۔ ذرا ان افراد سے بھی پوچھئے کہ انہیں کتنی توفیق ہوئی رسول مقبول کی قبر مطہر پر جانے کی۔ یعنی اس کے معنی ہیں نعمتیں ہیں، اللہ نے ان نعمتوں سے استفادہ کرنے کی توفیق کو چھین لیا ہے، اور آج پوری دنیا آواز اٹھا رہی ہے کہ یہ کیسے خادم ہیں کہ جن کے ہاتھ میں شراب کے جام دکھائی دیتے ہیں، یہ کیسے خادم ہیں کہ جن کا لڑکا پانچ پانچ بیویوں کو صرف جوئے میں ہار جاتا ہے اور پھر پوری دنیا میں یہ شہرت ہوتی ہے۔ کہ ذرا ملاحظہ تو فرمائیں، اسلام نے چار بیویوں کی اجازت دی ہے، پانچویں بیوی اگر اختیار بھی کرنی ہے تو اسلام نے دائمی زوجہ کی شکل میں اجازت نہیں دی ہے۔ یہ کیسا خادم الحرمین کا لڑکا ہے کہ جو چار اجازت ہونے کے باوجود پانچ شادیاں کرتا ہے، اور جس جوئے کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے اس جوئے میں اپنی بیویوں کو ہار جاتا ہے۔ اس سے بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ اللہ کی عبادت انسان کو تبھی ملتی ہے کہ جب انسان اپنے کردار کی اصلاح کرتا ہے، اپنے کو اچھا بنا لیتا ہے۔ اسی لیے سرکار امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملہ فرمایا تھا کہ وہ چھوٹی اور کم عبادت جو ہمیشہ کی جائے وہ اس عبادت سے بہتر ہے جو بہت زیادہ تو کی جائے لیکن کبھی کبھی کی جائے۔ ہمیشہ عبادت اور بندگی اگرچہ کم ہی کیوں نہ ہو وہ اہمیت رکھتی ہے، اور یہ وہ نعمت ہے کہ جو اللہ اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ وہ فضل پروردگار ہے کہ اسی کو ملتا ہے جس کے لیے اللہ کا ارادہ شامل ہو جائے۔ میں یہاں پر ایک جملہ عرض کروں، روایتوں میں وارد ہوا ہے کہ اذا اراد اللہ بعبد خیرا قذف فی قلبه حب الحسین،
اللہ جس بندے کے ساتھ نیکی کرنا چاہتا ہے اس کے دل میں حسین کی محبت کو ڈال دیتا ہے. آپ نے محسوس کیا کتنی بڑی نعمت ہے جو اللہ اپنے بندے کو محبت حسین کی شکل میں عطا کر رہا ہے. اب آپ انصاف سے بتائیے, شاید محبت حسین کے رکھنے والا انسان ہے جس کے پاس دنیا کی مال و دولت نہ ہو, شاید اس کے پاس بڑا گھر نہ ہو, شاید اس کے پاس بڑا خاندان نہ ہو, شاید اس کے پاس محلے والوں کی سمپتیز نہ ہو, شاید اس کے پاس لوگوں کے جذبات اور لوگوں کی ہمدردیاں نہ پائی جاتی, وہ اکیلا ہو, کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس, لیکن اس کے پاس اللہ کی رضایت تو ہے, اس کے پاس اللہ کا ارادہ تو ہے, اس کے پاس امام حسین کی محبت جیسی دولت تو پائی جاتی ہے جو ساری دنیا کی نعمتوں پر بھاری ہے. ایک جملہ میں عرض کروں آپ کی خدمت میں, دیکھیے آج جس عظیم شہزادے کی شب ولادت ہے, پروردگار نے جو فضیلتیں ہمارے اس امام کو عطا فرمائی ہیں, دنیا والے اس فضیلت کو کبھی حاصل کرنا تو دور کی بات ہے, محسوس بھی نہیں کر سکتے. میں صرف ایک فضیلت کا تذکرہ کروں, دیکھیے عربوں کو بہت ناز ہوتا تھا کہ جب کسی قسم کی سخاوت کا جذبہ دکھا رہے ہوں, بڑا ناز کرتے تھے, بڑا غرور کرتے تھے, میں نے یہ کام کیا, میں نے وہ کام کیا, میں نے اتنے غریبوں کی پرورش کی, میں نے اتنی بیواؤں کا خیال کیا, بڑا ناز کرتے تھے. اور اسی لیے تاریخ کہتی ہے کہ ایک امیر ہے, ایک حاکم ہے, کہ جو شام سے آیا ہے مدینہ طیبہ میں. یہ واقعہ عرض کر رہا ہوں جو صلح کے بعد کا واقعہ ہے. آپ واقف ہیں کہ سرکار امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی صلح کے ذریعے سے, جو شام کے حاکم سے کی تھی, اس کے ذریعے سے مسلمانوں کے خون کو بھی بچایا تھا, اور سب سے عظیم شے شیرازۂ اسلام کو بکھرنے سے بچایا تھا. آقا کی یہ صلح مکمل ہو چکی ہے, مدینہ طیبہ میں آقا تشریف لا چکے ہیں, اب یہ شام سے حاکم آیا ہے مدینہ طیبہ. اچھا اس زمانے کا جیسا میں نے دس عرض کیا کہ بڑا ناز انسان کرتا تھا کہ میں مال بانٹ رہا ہوں, بیت المال بھرا ہوا ہے, اس بیت المال کو بانٹنے کے لیے دربار سجایا گیا ہے, مسجد نبوی میں مسند لگ چکی ہے, حاکم مسند پہ جا کر بیٹھ چکا ہے, مدینے میں جتنے ملنے والے ایک ایک کر کے افراد آ رہے ہیں, سب کو بیت المال میں سے کچھ نہ کچھ مال نکال کے دیا جا رہا ہے, اور دے کر یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ میں اپنی جیب سے سارا مال بانٹ رہا ہوں, جبکہ یہ مال کس کا ہے؟ بیت المال میں جمع شدہ امت کا مال ہے کہ جو امت کو دیا جا رہا ہے. تاریخ کہتی ہے کہ صبح سے دوپہر, دوپہر سے سہ پہر, سہ پہر سے تقریباً اب غروب کا وقت آ چکا ہے, ہمارے اور آپ کے دوسرے امام, امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی میں داخل ہوئے ہیں تاکہ اس مسجد میں تشریف لائیں اور آپ اپنی نماز کو بجا لائیں. دیکھیے دنیا والوں میں اور اہل بیت اطہار میں یہی فرق ہے, دنیا والے حاکم کی خدمت میں آ کر مبارکباد پیش کر رہے تھے, امام مسجد میں آ کر نماز قائم کر رہے تھے. دنیا والوں کے نظریے میں اور امام کے نظریے میں یہی فرق ہوتا ہے. امام مسجد میں تشریف لائے اور آپ ظاہر ہے کہ مسجد میں جیسے ہی داخل ہوئے, اب حاکم نے دیکھا کہ سرکار رسالت ماب کا وہ شہزادہ کہ جسے رسول مقبول نے اپنا بیٹا کہا ہے, جو جنت کے جوانوں کے سردار ہیں, اور یہ وہ حدیث ہے کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ, کہ جس کو ساری امت اسلامیہ نے لکھا ہے. اب ظاہر ہے کہ حاکم کو بھی جنت جانے کا شوق تو بہرحال ہے, تو اب کیسے ممکن ہے کہ جب جوانوں کے سردار آ رہے ہیں, جنت کے جوانوں کے سردار آ رہے ہیں, کیسے نہ یہ ظاہر کریں کہ مجھے بھی ان سے عقیدت ہے. جبکہ حقیقت یہ ہے اگر آج اتنی ہی عقیدت ہے جنت کے جوانوں کے سردار سے, تو پھر جنت کے جوانوں کے سردار سے کوئی جنگ نہیں کرتا. میدان جنگ تک آنا اور امام حسن سے جنگ کی کوشش کرنا بتا رہا ہے کہ آج امام حسن سے محبت کا اظہار جو کیا جا رہا ہے, اور کل امام حسن سے جو جنگ کی جا رہی تھی, آج کا اظہار صرف اور صرف سیاست ہے, ورنہ اس کا کوئی تعلق نہ اللہ کی خوشنودی سے ہے نہ اسلام کے تقدس کا خیال کرنے سے ہے. تاریخ کہتی ہے امام مسجد میں تشریف لائے, دیکھیے ذالک فضل اللہ یوتی من یشاء, اللہ فضل دیتا ہے جسے چاہتا ہے. مولا
مسجد میں تشریف لائے ہیں اور جیسے ہی آپ پر نظر پڑی حاکم نے کہا کہ دیکھو رسول اللہ کے بیٹے آئے ہیں، امیر المؤمنین کے صاحبزادے آئے ہیں، سید عالمیان جیسی اسلام کی سب سے باعظمت خاتون کے بیٹے آئے ہیں، لہٰذا اب ان کی خدمت میں بھی کچھ بیت المال سے ہدیہ لا کر دیا جائے۔ کیا ہدیہ دیا جائے؟ کہا ابھی صبح سے لے کے اس وقت تک بتاؤ میں نے کتنا لوگوں میں بانٹا ہے۔ پھر وہی جذبہ، انسان کا یہ جذبہ بہت مشکل سے جاتا ہے کہ جو اپنے اوپر ناز کرنے کا جذبہ ہوتا ہے، میں نے بتاؤ صبح سے لے کے ابھی تک کتنا بانٹا ہے۔ ظاہر ہے کہ جو بیت المال کا بانٹنے والا کھڑا ہوا تھا ملازم، اس نے بیان کر دیا کہ صبح سے لے کے ابھی تک مثلا اتنے دینار اتنے درہم بانٹے گئے ہیں۔ کہا جتنا صبح سے لے کے ابھی تک میں نے الگ الگ لوگوں کو بانٹا ہے سب ایک ساتھ جاؤ بیت المال سے اتنی مقدار میں نکال کے لاؤ اور رسول اللہ کے بیٹے کی خدمت میں پیش کر دو۔ دنیا یہ سمجھ رہی ہے کہ شاید یہ محبت ہے کہ جس کے تحت امام حسن کو دیا، یہ محبت نہیں ہے، یہ سیاست ہے، ورنہ محبت تو یقیناً دل میں نہیں ہو سکتی۔ حاکم کے کہنے کی بنا پر وہ سارا مال بیت المال سے نکال کے لا کر دیا گیا اور جیسے ہی امام حسن کے دست مبارک پر یہ مال رکھا گیا، حاکم نے آپ کی طرف دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا کہ دیکھو پہچانو انا ابن الہند، میں ہند کا لڑکا ہوں، میں اس لیے یہ مال دے رہا ہوں۔ میں نے عرض کیا تھا انسان اپنے کیے ہوئے کاموں پر ناز کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ ثابت کرنا کہ میرا خاندان بڑا فیاض ہے، میں بانٹنے والے لوگوں میں سے ہوں، میری ماں نے مجھے سکھایا ہے کہ اس طرح سے جود و سخا کرنی چاہیے، لوگوں کے درمیان مال بانٹنا چاہیے، یہ سارے جذبے یہ ظاہر کرنے کے لیے کہتا ہے انا ابن الہند، میں ہند کا لڑکا ہوں جو اتنا زیادہ مال آپ کو دے رہا ہوں۔ مولا خاموش رہے۔ اہل بیت یاتار معمولاً اس قسم کی جو برائیاں لوگوں کے اندر پائی جاتی ہیں ان برائیوں پر یا تو ٹوکتے تھے یا پھر اگر مصلحت نہ ہو تو پھر وہاں پر خاموش رہتے تھے، کبھی بھی مقابل کے جیسے کلمات کو زبان پر جاری نہیں فرمایا ہے، معصومین کی روش رہی ہے۔ ظاہر ہے کہ نیک اور باکردار افراد کبھی بھی اپنی اچھائیوں پر اس طرح سے ایک گھٹیا قسم کے کام نہیں کرتے۔ مولا بالکل خاموش، مال آپ کو دے دیا گیا ہے اور ایک غلام ہے کہ جو آپ کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے ہوئے یہ مال لے کر اب مسجد سے نکل رہا ہے۔ تاریخ کہتی ہے اچھا انسان جب مسجد میں داخل ہوتا ہے اپنی جوتیوں کو اتارتا ہے تاکہ مسجد کے تقدس کا خیال کرے۔ مولا نے بھی مسجد میں داخل ہوتے وقت اپنی جوتیوں کو اتارا تھا کہ جن کا رخ اس مسجد کی طرف ہے۔ اب جب انسان مسجد سے واپس پلٹے گا تو اب اس کی ضرورت کیا ہے؟ ضرورت یہ ہے کہ ان جوتیوں کا رخ بدل جائے، چونکہ اب جوتیاں مسجد کے رخ پر ہیں اور جاتے وقت پہننے کی ضرورت ہے، لہذا رخ بدل جانا چاہیے۔ تاریخ یہ کہتی ہے کہ شام سے آئے ہوئے حاکم کے ایک غلام نے جب یہ دیکھا کہ فرزند رسول اس مسجد سے باہر نکل رہے ہیں، وہ آگے بڑھا اور آپ کی جوتیوں کو آپ کے مطابق سیدھا کر دیا تاکہ اب آپ آرام سے اپنے قدم مبارک کو ان جوتیوں میں ڈال کے آگے بڑھ سکیں۔ مولا نے جیسے ہی اس ایک غلام کے اتنے اچھے انداز سے خدمت کے جذبے کو دیکھا، آپ نے اس انسان کی طرف خطاب کیا کہ جو پیچھے پیچھے سارے اس بیت المال کے درہم و دینار کو لے کر بڑھ رہا تھا، اس سے کہا کہ یہ سارا مال اس غلام کو دے دو جس نے میرے لیے جوتیوں کو سیدھا کر دیا ہے۔ اور اب ایک جملہ فرمایا، فرماتے ہیں رخ کر کے حاکم کی طرف کہ تم نے اگر یہ کہا تھا کہ انا ابن الہند، میں ہند کا لڑکا ہوں، تو اب مجھے پہچانو، میں حسن ہوں، انا ابن فاطمہ، میں رسول کی بیٹی فاطمہ کا شہزادہ ہوں۔ اور یہ کہتے کہتے آپ نے سب دے دیا۔ اچھا آپ ذرا غور کیجئے، کتنا فخر کر رہا تھا کہ اتنا زیادہ میں نے مال امام حسن کو دیا ہے۔ امام حسن نے اس کے سارے غرور کو چکنا چور کرتے ہوئے جملہ فرما دیا کہ میں فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ وسلم علیہ کا بیٹا ہوں، یہ بتانے کے لیے کہ دیکھو کبھی اہل بیت یاتار کے کرم کے مقابل میں نہ آنا۔ دنیا کو جو بانٹتے ہیں انہیں یہ چند روزہ درہم و دینار کی کیا ضرورت ہے؟ امام نے سب دے دیا اور پھر وہاں کے اوپر اپنی والدہ ماجدہ کا ذکر کرتے ہوئے یہ بھی بتا دیا کہ کرم ہمارے خاندان کی خاصیت ہے۔ میں ایک جملہ اپنے ان معزز ناظرین کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، یہ جو غلام تھا
جسے میرے آقا نے اتنی بڑی دولت عطا کر دی ہے کہ جس کے لیے تاریخ نے لکھا کہ بعد میں یہ اس مدینہ طیبہ میں امام کے چاہنے والوں میں قرار پایا اور پھر اس نے شام کو واپس جانے سے انکار کر دیا، کہنے لگا کہ اب مجھے جب امام حسن جیسا آقا اور مولا مل گیا ہے اب مجھے دنیا کے کسی آقا کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ایک اپنے معزز ناظرین سے جملہ، چونکہ شب ولادت ہے میرے آقا کی، ایک جملہ عرض کرنا چاہوں گا۔ دیکھیے جوتیوں کو سیدھا کرنا کتنا چھوٹا سا کام ہے، کون سا بڑا کام ہے؟ ایک انسان نکل رہا ہے باہر، اس کے پیروں کے لیے جوتیوں کو سیدھا کر دینا کون سا بڑا کام ہے؟ لیکن امام حسن نے اس چھوٹے سے کام کو انجام دینے والے انسان کے اس کام کو بھی بھلایا نہیں ہے، اسے بھی امام نے عطا کر کے بتا دیا کہ اہل بیت اطہار اپنی خدمت کرنے والوں کو کبھی فراموش نہیں کرتے ہیں۔ اب اگر کچھ لینا ہے، کچھ حاصل کرنا ہے، تو آؤ اہل بیت اطہار کی خدمت کا جذبہ بیدار کرو، وہ اتنا دے دیں گے کہ پھر دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت ختم ہو جائے گی۔ خدمت تو کر کے دیکھو، تمہیں اللہ اتنا کچھ عطا کر دے گا کہ جس کا حساب کرنا مشکل ہے۔ یہ ذالک فضل اللہ یؤتی ہے من یشاء، یہ وہ فضیلت ہے اللہ کی طرف سے کہ جو انہی کو دی جاتی ہے کہ جن کے لیے اللہ کا ارادہ ہو۔ یہ فضیلت اہل بیت اطہار کے پاس ہے، دنیا میں کسی اور کو زیب نہیں دیتی، اور اسی لیے آج مولا کی شب ولادت ہے۔ تمام ناظرین اپنے اپنے گھروں میں یقیناً یہ آرزو لیے ہوں گے کہ مولا کی بارگاہ سے کچھ نہ کچھ حاصل ہو، اگر لینا ہے تو خدمت کا جذبہ پیدا کیجئے۔ جہاں کہیں بھی حضرت کے لیے کوئی جلسہ ہو رہا ہے، کوئی محفل ہو رہی ہے، کوئی نشست ہو رہی ہے، کوئی محفل مقاصدہ ہو رہی ہے، کوئی قصیدہ پڑھا جا رہا ہے، کوئی حتیٰ اگر پروگرام بھی ریلے کیا جا رہا ہے، یہ امام کی خدمت ہو رہی ہے، اور امام کبھی بھی اپنے چاہنے والوں کی خدمتوں کو فراموش نہیں کریں گے۔ لہٰذا اگر انسان چاہتا ہے امام حسن کی بارگاہ سے آج کچھ حاصل کرے، تو پھر اس قرآن مجید کی اس آیہ شریفہ کے ذیل میں یہ ضرور یاد رکھے کہ معصومین کبھی بھی فراموش نہیں کرتے ہیں، یہ مکمل صلہ عطا کرتے ہیں۔ آج جس عظیم امام کی شب ولادت ہے، آپ کی اس ولادت باسعادت کی مناسبت سے ہم پروردگار کی بارگاہ میں دس بدعا ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو اپنے امام کی اس شب ولادت میں، امام کے چاہنے والوں میں، امام کے عاشقوں میں، امام کے خدمت گزاروں میں شمار فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ تمام افراد کہ جو امام کی خدمت کر رہے ہیں، جہاں جس لباس میں بھی امام حسن علیہ السلام کی خدمت کر رہے ہیں، پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، بالخصوص وہ افراد کے جو امام حسن کے پیغام کو دنیا میں نشر کرنے کے لیے کوشاں ہیں، جس طرح سے یہ ہمارا ٹی وی چینل، پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور ساتھ ہی ساتھ آج کی اس مبارک شب میں، جو ماہ مبارک رمضان کی بابرکت شب ہے، اس شب میں عیدی کے طور پر ہمارے امام کے ظہور کو مقدر فرمائے۔ وہ تمام مؤمنین کہ جو آج حاجتیں لے کر امام حسن کی بارگاہ میں حاضر ہوئے ہیں، پروردگار امام کے صدقے میں ان کی ساری حاجتوں کو قبول فرمائے۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔ آج جو گفتگو آپ کے سامنے عرض کی گئی، اس سے متعلق صرف ایک سوال آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے، آپ جتنی جلدی ممکن ہو اس کا جواب دے کر انعام کے مستحق قرار پا سکتے ہیں۔ آج شب ولادت ہے، یقیناً انعام اور ہدیہ اور تحفہ تو امام کی بارگاہ سے ملے گا، لیکن ایک چھوٹا سا ادنا سا ہدیہ اس ٹی وی چینل کی طرف سے بھی آپ کو دیا جائے گا انشاءاللہ۔ امام کی ولادت باسعادت کی مناسبت سے یہ ہدیہ آپ کے گھروں میں برکتوں کا سبب قرار پائے گا۔ سوال یہ ہے کہ آج جیسا میں نے عرض کیا کہ ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اس آیہ شریفہ کے ذریعے سے انسانی زندگی کی بہت سی برائیاں مٹتی ہیں، کہ جن میں سے دو برائیوں کا میں نے تذکرہ کیا، آپ ان دو برائیوں کو فوراً جواب کے طور پر بھیجیں کہ جن کے ذریعے سے انسان اپنی زندگی کو، جن کو چھوڑ کر انسان اپنی زندگی کو ایک بہترین اور لاجواب زندگی قرار دے سکتا ہے۔ وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔